बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप हसन अल्लाह यारी की एक वीडियो देखें, इंशाअल्लाह उस पर कलाम करते हैं। उसके बाद मेरे मोहतरम नाज़रीन, यह किताब अंसाबुल अशराफ, चाप दारुल फिक्र है, जिल्द नंबर 2 है, सन 1991 में छपी है। ये कहते हैं अबू बकर उमर ने हमला ही नहीं किया। देखो ये हदीस है सफ़ा नंबर 268 में। अहले सुन्नत वल जमात की ये जो रिवायत है ना मुसन्नफ इब्न अबी शैबा की, इसके जितने भी रावी हैं ये बुखारी मुस्लिम के रावी। आपने उसकी वीडियो सुनी और ये एतराज़ शिया का अहले सुन्नत पर बहुत कदीम एतराज़ है और ये इनका बड़ा भारी एतराज़ है जी कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ख़ुद एतराफ़ किया कि उन्होंने हज़रत सैयदा खातून जन्नत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा तय्यबा ताहिरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर का दरवाज़ा उखाड़ा। एक बात, और दूसरी अंसाबुल अशराफ के हवाले से एक रिवायत पेश करते हैं। इसी तरह अंसाबुल अशराफ के साथ साथ अल-मुख्तारा, ये अल्लाह यारी ने यहाँ सिर्फ अंसाबुल अशराफ का हवाला दिया और जगह ये मुख्तारा किताब का, और इनके दूसरे लोग भी अल-मुख्तारा किताब का हवाला देते हैं। तो मैं सबसे पहले अल-मुख्तारा किताब में जो रिवायत है और जो अंसाबुल अशराफ में है उस पर बात करेंगे। आप देखें कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने दरवाज़ा उखाड़ा। ये इनके नज़दीक है कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत सैयदा के घर का दरवाज़ा उखाड़ा। मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में भी रिवायत मौजूद है और सबसे पहले हम ये बात करेंगे कि मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में जो रिवायत है और यहाँ जो रिवायत है उनमें जो असल कॉन्टेक्स्ट है वो क्या है और उसमें सनदन क्या कलाम है, हम वो पहले ज़िक्र करते हैं। सबसे पहले देखें अंसाबुल अशराफ में, इसी तरह अल-मुख्तारा उसमें भी है कि जी रिवायत ये है कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला की खिलाफत की बैत हुई, उस वक़्त हज़रत ज़ुबैर, हज़रत तलहा, हज़रत मौला अली रज़ी अल्लाह अजमईन ये हज़रत मौला अली के घर में जमा थे और हज़रत अली आए, हज़रत उमर फ़ारूक आए और कहा हज़रत सैयदा से कि अगर आपने इनको अपने घर में दोबारा जगह दी, हज़रत ज़ुबैर, तलहा वगैरह घर में इस मशवरे के लिए यानी खिलाफत के मशवरे के लिए आए तो मैं आपके घर को जला दूँगा। तो ये रिवायत है। अब ज़रा गौर कीजिएगा रिवायत का अगला हिस्सा ये है रिवायत का कि जब उन्होंने ये बात की तो हज़रत सैयदा रज़ी अल्लाह अन्हा घर आई और उन्होंने कहा उमर ये कह रहे हैं और अगर उन्होंने कहा है तो वो करेंगे भी, तो लिहाजा बैत करने में आफ़ियत है। चुनाचे वजालियुन फ़बाया, हज़रत अली आए, उन्होंने बैत कर ली। वक़ाल कुन्तु अज़मतु अल्ला अख़रुजा मिन मंज़िली हत्ता अजमा अल कुरान, और उन्होंने अपना इरादा भी ज़ाहिर किया कि मैं इस वजह से अपने घर से नहीं निकला था बैत के लिए कि मेरा इरादा था जब तक मैं कुरान को जमा ना कर लूँ मैं अपने घर से नहीं निकलूँगा। यही रिवायत मुख्तलिफ़ किताबों में इज़ालतुल ख़िफ़ा वगैरह में, अल यक़ूबी में, और यहाँ तक कि हमारी तरह मंसूब कर दिया गया अल मसूदी की किताब को, उसमें भी लिखी गई। अंसाबुल अशराफ में 5 जिल्दों वाली उसमें पहली जिल्द में है और जो 15 जिल्दों वाली उसमें दूसरी जिल्द में ये वाक़या है। अब ज़रा गौर कीजिए मेरे सामने मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा कि इसकी किताबुल मग़ाज़ी, ये मेरे सामने जो किताब है एक मकतबतुर रशीद रशीदिया की जिल्द 8 है, उसका सफ़ा नंबर 572 है। रिवायत देखिए कि जब हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु लौट गए तो हज़रत सैयदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा घर आई, यहाँ तक कि उन्होंने वो सब बातें बताईं और कहा कि उमर आए थे और ये कह कर गए। फिर हत्ता बायउली अबी बकरिन, यहाँ तक कि उन सब ने हज़रत अबू बकर की बैत कर ली। ज़रा रिवायत को समझिएगा दिरायतन भी और इसके साथ साथ आप इसके अल्फाज पर भी गौर कीजिएगा कि क्या ये घर को जलाने वाला वाक़या और बाद में जो मसाइब बयान किए जा रहे हैं और जितना ये माल कमा रहे हैं उसको बयान कर करके शिया अवाम को सुना के, क्या ये रिवायात के मुआफ़िक है, क्या ये दिरायत के मुताबिक है? ज़रा गौर कीजिएगा। पहली बात तो ये है कि रिवायत है ज़ैद बिन असलम अन अबी हद्दसना ज़ैद बिन असलमा अन अबी असलमा, वो अपने बाप असलम से रिवायत करते हैं। अब असलम हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ग़ुलाम है और ये हज़रत उमर के ग़ुलाम 12 सन हिजरी में हज़रत उमर ने इनको ख़रीदा था और ये वाक़या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल ज़ारी के फ़ौरन बाद का है, खिलाफत के अवाइल दिनों का है। तो जब जिस वक्त में हज़रत असलम उस वक़्त वहाँ मौजूद ही नहीं थे, वो रिवायत वो कर रहे हैं, तो ये रिवायत कहलाती मुरसल और ये ताबई की मुरसल है।
صحابی کی مرسل نہیں ہے. تو لہذا مرسل میں دیکھیے، اور مرسل میں جب تک ہمیں اگلے راوی کا پہلے پتہ نہ ہو کہ وہ کون ہے، صحابی یا تابعی کون ہے، تو یہ روایت بہرحال منقطع السند ہے، اس کی سند میں انقطاع ہے. لیکن پھر بھی ہم اس کو ذرا نقطے کو آگے لے جا کے چلیں گے، کیونکہ یہ کہیں گے دیکھو سند کو ضعیف کہہ دیا سر کو. نہیں، ہم آگے چلتے. سند کو اگر آپ کہیں کہ فلاں محقق نے صحیح کہا، فلاں صحیح کہا، تو سند تو اس کی ساری صحیح ہے، لیکن ایک جگہ جا کے انقطاع ہے، سند میں منقطع ہو گئی سند. اسلم کے بعد راوی کون ہے کوئی پتہ نہیں. لیکن چلے ہم پھر بھی اس بات کرتے. یہ کہتے ہیں کہ حضرت عمر نے گھر کا دروازہ جلا دیا تھا اور معاذ اللہ ظلم و ستم کیا تھا. حضرت سیدہ کا معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، حضرت محسن کا حمل بھی گر گیا تھا معاذ اللہ، اور گھر کو جلا دیا تھا معاذ اللہ. وہ مصائب و علام بیان کیے جاتے ہیں. سوال یہ ہے اس اللہ یاری سے اور تمام شیعوں سے کہ جب فلم یرجعوا الیہا حتی بایعوا لابی بکر اصحاب الاشراف، اسی طرح المختارہ، اسی طرح ازالۃ الخفا، یعقوبی، مسعودی، جتنی کتابوں کے تم حوالے دیتے ہو، ان تمام کتابوں میں جا کر دیکھو اور غور سے سب روایت پڑھیں جو یہ حوالے دیتے ہیں کہ انہوں نے حضرت ابو بکر کی بیعت کر لی. سوال یہ ہے کہ جب انہوں نے حضرت ابو بکر صدیق کی بیعت ہی کر لی تو پھر بعد میں حضرت عمر نے آ کر دروازہ کیوں کھاڑنا تھا، بعد میں گھر کو کیوں جلانا تھا، جب بیعت جس مقصد کے لیے، چلو آپ کے نزدیک کو دھمکی ثابت ہے، حضرت سیدہ کو حضرت عمر فاروق نے دھمکی دی سی، وہ سیاسی بنیاد پر تھی، چلو مان بھی لے تو سیاسی بنیاد پر تھی کہ حضرت زبیر اور طلحہ ان کے گھر میں جمع تھے اور مشورہ ہو رہا تھا، ایک افواہ تھی. تو اب اس کی بنا پر انہوں نے کہا کہ مجھے آپ سے پیار ہے، آپ کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر سے پیار ہے، اپنے سے زیادہ پیار کرتا ہوں. انہوں نے کیا کہا، واللہ ما من احد احب الیہ. انہوں نے پھر کہا کہ اللہ کی قسم ہم سب سے زیادہ آپ کے باپ سے پیار کرتے ہیں، اور اس کے بعد آپ سے ہم سب سے زیادہ پیار کرتے ہیں. حضرت سیدہ سے عرض کی آپ کی عقیدت رکھتے ہیں. تو اب وہ ایک سیاسی بنیاد پر یہ سب کچھ ہوا. لیکن سوال یہ ہے کہ اب اس معاملے کے بعد جب بیعت ہو گئی تو بیعت کے بعد گھر جلانا اور دروازہ اکھاڑنا اس کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اس لیے درایتاً بھی اس واقعے سے استدلال درست نہیں. ہاں دکھائے نا کہ کہاں پہ آگ لگا دی ہے. ہاں آ رہی ہے. ابھی سن لو ابھی پہلی بات تو یہ ہے کہ ابو بکر کا اعتراف آیا کہ انہوں نے حضرت ابو بکر نے خود کہا کہ کاش میں بی بی سلام اللہ کے گھر کو بے، اس کے مرتے وقت کی ندامت ہے، میں ان کے گھر کو بے پردہ نہ کرتا. اور دوسری بات، جو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے 3 چیزوں کا اعتراف کیا اور کہا کہ مجھے ان 3 چیزوں کا افسوس ہے. یہ بات شیعہ اور مختلف اللہ یاری بھی کرتا ہے، مختلف شیعہ کرتے ہیں کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اس بات کا خود اعتراف کیا ہے، جس طرح کہ معجم الکبیر میں روایت موجود ہے. آپ اس کا عکس دیکھ رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو اس حدیث کی سند پر پہلے ہم کلام کر لیتے ہیں، کیا اس کی سند درست ہے، اور یہ روایت جو پیش کی گئی ہے کیا اصول محدثین پر ثابت بھی ہے. یہ روایت صرف اور صرف ایک راوی نے روایت کیا ہے جسے علوان بن داود البجلی کہتے ہیں. یہ روایت صرف ان سے ہے، اور ان کے بارے میں یہ بات واضح ہے کہ وہ منکر روایت کرتے تھے. اور عقیلی نے کہا، میرے سامنے میزان الاعتدال ہے، ان کے ترجمے میں لکھا ہے، قال العقیلی لہو حدیث لا یطاب علیہ ولا یعرف الا بہ. ان کی ایسی حدیثیں ہیں کہ جن کی نہ کسی نے مطابعت کی اور ان کے علاوہ کسی کو اس حدیث کا پتہ بھی نہیں. اس کی ضمن میں انہوں نے یہی روایت ذکر کی ہے جو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے اعتراف والی ہے کہ کاش وددت انی لم اکشف بیت فاطمہ وترکتہ. یہ روایت کہ میں کاش حضرت سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہ کے گھر کا دروازہ نہ اکھاڑتا. یہ روایت اسی منکر روایت کے تحت امام ذہبی رحمۃ اللہ نے لکھی ہے، اور امام بخاری رحمۃ اللہ نے واضح طور پر لکھا ہے، علوان بن داود یقال ابن صالح، اس کو ابن صالح بھی کہا جاتا تھا، منکر الحدیث. یہ منکر الحدیث تھا، اس کی حدیث میں نکارت تھی. تو اس لیے یہ جو روایت پیش کی جاتی ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے خود اعتراف کیا، معجم الکبیر وغیرہ میں روایت اور بھی کئی کتابوں کے حوالے سے، لیکن جن میں کتابوں میں ہے وہ علوان بن داود البجلی کے راوی اس میں موجود ہے، اور یہ ایسی حدیث روایت کرتا تھا جس کا نہ کوئی متابع تھا، نہ کوئی اس کے علاوہ، اور یعنی اس راوی کے علاوہ کوئی حدیث کو جانتا تھا. اور امام بخاری نے خود فرمایا ہے کہ یہ منکر الحدیث ہے. تو سندن ہی یہ روایت جو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے اعتراف والی ہے، پایا ثبوت تک ہی نہیں پہنچتی. تو اس سے استدلال کرنا کہ آپ نے خود اعتراف کر لیا کہ میں نے حضرت سیدہ کے گھر کا دروازہ کھوڑا تھا،
یہ بالکل غلط ہے۔ اور پہلے میں نے جواب دے چکا ہوں، صاحب الاشراء والمختارہ کتاب کے جو روایت ہے کہ اس میں اگر اس کو مان بھی لیا جائے تو دھمکی سے زیادہ تک کی بات نہیں ہے۔ حضرت ابوبکر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے جب دھمکی دی، وقول ان کے اگرچہ ان کی سند میں بھی انقطاع ہے لیکن کچھ محدثین نے اس کو صحیح کہا ہے، تو اگر اس کو مان بھی لیا جائے تب بھی وہاں پر یہ ہے کہ انہوں نے حضرت سیدہ کے کہنے پر اس بعد میں جا کر حضرت ابوبکر صدیق کی بیعت کر لی تھی، تو اس لیے اب بیعت ہو چکی، اس کے بعد حضرت عمر فاروق نے گھر کا دروازہ کیوں کھاڑنا تھا، اس کے بعد انہوں نے گھر کو کیوں جلانا تھا؟ تو بالکل یہ درایت اور روایت دونوں کے اعتبار سے غلط باتیں ہیں۔